بھائی اترنے دو پہلے آرام سے بھائی ہٹیا پیچھے پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو آپ لوگ پیچھے پیچھے ہٹو آپ لوگ ارے ہم کو کیوں پیچھے کر رہے ہیں پلیز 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 بھائی بھائی بعد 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 میں ارے یار کیا ہے یار میم پلیز ارے ادھر لینا بھائی ادھر لو ادھر ادھر انکیتا جی انکیتا جی انکیتا جی انکیتا جی جلدی ملتے ہیں بائے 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 وکی سر انکیتا جی انکیتا جی انکیتا جی ارے بلاؤ ہلو انکیتا جی گاڑی اے بھائی گاڑی میں بیٹھ جاؤ.